बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जवाद यूसुफ हूं और आप सबको अपने ऑफिशियल चैनल में खुश आमदीद कहता हूं। नाज़रीन, पाकिस्तान के लिए अच्छी खबर है, खुशखबरी है। ज़ेरे समंदर एक खजाना दरियाफ्त किया गया पाकिस्तान की जानिब से और अब पाकिस्तान की मईशत हमें बेहतरी की राह पर गामजन होती भी दिखाई दे रही है। वो कौन सा खजाना है जिसके बारे में हम आपको बताएंगे और साथ ही साथ क्या नेतन्याहू को गिरफ्तार किया जाएगा या फिर नहीं। नेतन्याहू के बुरे वक्त का आगाज हो चुका है और इस मर्तबा ट्रंप ने भी हामी भर ली है कि नेतन्याहू की गिरफ्तारी पर अब वो भी कुछ नहीं कर सकेंगे। ज़ोहरान ममदानी के साथ जो मुलाकात हुई है डोनाल्ड ट्रंप की, उसमें ऐसी क्या खुफिया बातें की गई है जो आप तक नहीं पहुंचाई गई, लेकिन उससे यह साबित होता है कि अब ट्रंप ने भी नेतन्याहू के लिए अपनी पॉलिसी तब्दील करने का फैसला किया है। सिर्फ यही नहीं नाज़रीन, बल्कि इजराइल की फंडिंग के हवाले से भी एक बहुत बड़ी पेशरफ्त सामने आई है, क्योंकि उस मुलाकात ने सब कुछ तब्दील कर दिया है। अब वही फंडिंग जो कि इजराइल को दी जाती थी, किस लिए? गजा के ऊपर बारूद गिराने के लिए, अब वो भी बहुत जल्द रुकने वाली है। उस हवाले से भी एक बहुत बड़ा इंकिशाफ हुआ है जिससे मुतालिक आपको आगाह करेंगे। अफगानिस्तान के हवाले से नाज़रीन एक बड़ी खबर है। अफगानिस्तान के हवाले से बड़ी खबर यह है कि पाकिस्तान को धमकी दी गई है कि पाकिस्तान हजारों की तादाद में खुदकुश बमबार भेजे जाएंगे। 4000 खुदकुश बमबार पाकिस्तान भेजने की धमकी दी गई है। पाकिस्तान का रिस्पॉन्स आपको बताएंगे जिससे अफगानिस्तान के लिए मुश्किलात में मजीद इजाफा होगा और ये वो अपने पैर पर कुल्हाड़ी मार रहे हैं, इस हवाले से भी बताएंगे। और साथ ही न्यूयॉर्क में एक खातून के साथ जो किया गया उसमें भी न्यूयॉर्क वालों ने यह साबित कर दिया है कि न्यूयॉर्क अब ज़ोहरान ममदानी की लीडरशिप में तब्दील होने वाला है। नाज़रीन, न्यूयॉर्क के उस वाक़े से ये आगाज करते हैं। न्यूयॉर्क में एक्चुअली एक इजरायली खातून जो कि पार्क में मौजूद थी और फलस्तीनी परचम देखने पर उसने मनफी रद्द अमल का इजहार किया और भागकर उस परचम की तरफ दौड़ी, उसको पकड़ने के लिए, उसको फेंकने के लिए, जलाने के लिए। लेकिन ऐसे में न्यूयॉर्क के बाशिंदे उसको रोकते हैं, न्यूयॉर्क के अफराद उसको रोकते हैं। न सिर्फ रोकते हैं बल्कि उसको पीछे धकेलते हैं और क्या कहते हैं कि ये तुम्हारा तल अवीव नहीं है, ये न्यूयॉर्क है। और ये एक वाज़ेह पैगाम था, इस बात का ऐलान था कि अब न्यूयॉर्क के एक नए दौर का आगाज हो चुका है। ज़ोहरान ममदानी की मुलाकात की नाज़रीन बात करते हैं जिसमें कुछ ऐसी खबरें पहुंच रही है जो कि बड़ी खुशाइंद है और अगर ऐसा हुआ तो यकीनन नेतन्याहू के लिए और इजराइल के लिए बुरा वक्त जो है वो शुरू हो जाएगा। सदर ट्रंप ने जब ज़ोहरान ममदानी से मुलाकात की, अब ज़ोहरान ममदानी के नैरेटिव की अगर हम बात करें नाज़रीन, तो ज़ोहरान ममदानी का नैरेटिव क्या था? ज़ोहरान ममदानी इजराइल के खिलाफ जो है अपना बयानिया लेकर आए, नेतन्याहू के खिलाफ अपना बयानिया लेकर आए और उन्होंने बैनुल अक़वामी क़वानीन की बात की। उन्होंने कहा कि न्यूयॉर्क बैनुल अक़वामी क़वानीन की पासदारी करेगा और बैनुल अक़वामी क़वानीन ये कहते हैं कि नेतन्याहू एक मुजरिम है। अगर नेतन्याहू ने न्यूयॉर्क में कदम रखा तो बैनुल अक़वामी क़वानीन के तहत उसको मुजरिम को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। दैट इज व्हाट ज़ोहरान ममदानी सेड। अब जब डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात हुई तो डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात में सबसे पहले तो डोनाल्ड ट्रंप ने उनको बड़ा खुशाइंद करार दिया उस मुलाकात को और एक पॉजिटिव, एक मस्बत मुलाकात रही। साथ ही साथ नेतन्याहू की गिरफ्तारी के हवाले से जब सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि ये ज़ोहरान ममदानी के कुछ फैसले क़दामत पसंदों के लिए बड़े हैरानकुन साबित हो सकते हैं। उन्होंने कहा कि मेरी ज़ोहरान ममदानी से नेतन्याहू की गिरफ्तारी के हवाले से कोई मुलाकात नहीं हुई, लेकिन ज़ोहरान ममदानी सबको हैरान करने वाले हैं। इसका मतलब न उन्होंने इकरार किया है और न उन्होंने इस बात का इनकार किया है नेतन्याहू की गिरफ्तारी के लिए। इसका मतलब डोनाल्ड ट्रंप भी अपनी पॉलिसी को रिवाइज कर रहे हैं। और साथ ही साथ जब मुलाकात हुई तो मुलाकात के बाद एक बहुत बड़ी बात ब्रेक हुई। किसकी जानिब से? ज़ोहरान ममदानी की जानिब से। तसव्वुर करें क्या कहा होगा। ज़ोहरान ममदानी ने यह कहा कि हमारे हामी, न्यूयॉर्क के हामी और ट्रंप के हामी एक बात पर मुत्तफिक हैं कि अमरीकी टैक्स दहंदगान के पैसों से इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियां करने वाले ममालिक की फंडिंग को बंद किया जाएगा। इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियां कौन कर रहा है? अमरीका की फंडिंग एक बड़े पैमाने पर किस मुल्क को दी जा रही है और कौन सा मुल्क है जो नस्लकशी कर रहा है? दैट्स ऑब्वियसली द वन कंट्री जिसका आप सब जानते हैं।
اب اس کی فنڈنگ بھی روک سکتی ہے. سو دیٹس ایکچولی اے ہیوج سرپرائز. اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر تاریخ میں پہلی مرتبہ اسرائیل کے رستے ہمیں مختلف ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. کس سے؟ امریکہ سے. اور امریکہ کا F-35 جیٹس سعودی عرب کے لیے اپروو کرنا اس بات کی دلیل ہے, اس بات کا اعلان ہے کہ اب اسرائیل بھی امریکہ کے لیے خطرہ بنتا جا رہا ہے. اس لیے اسرائیل واز دا فرسٹ کنٹری جن کو F-35 فائٹر جیٹ اسٹیلتھ دیے گئے تھے امریکہ کی جانب سے, اور اس کے بعد ایک گلف کنٹری کو, ایک عرب ملک کو, سعودی عرب کو یہ F-35 اسٹیلتھ فائٹر جیٹس دینا بھی یہ اس بات کا اعلان تھا کہ اب اسرائیل کی طاقت خطرہ بن رہی تھی امریکہ کے لیے, اور اس پاور کو بیلنس کرنے کے لیے, اس ریجنل شفٹ کو جو کہ ایک سائڈ پر ٹلٹ ہوتا جا رہا تھا, ریجنل پاور جو کہ ایک طرف ٹلٹ ہوتی جا رہی تھی, اس کو برابر کرنے کے لیے یہ فیصلہ کیا گیا امریکہ کی جانب سے. اب ناظرین صرف بات امریکہ تک نہیں رکتی بلکہ اب افغانستان کی طرف آتے ہیں. افغانستان نے ایک دھمکی دی, کس کو؟ پاکستان کو. اور افغانستان نے کیا کہا ناظرین؟ افغانستان نے کہا کہ ہم 4000 خودکش بمبار پاکستان بھیجنے کی تیاری کر رہے ہیں. یہ افغان رہنما نے ایکچولی ایک دھمکی دی تھی. پاکستان کے دفتر خارجہ کا جو ہے وہ بیان بھی سامنے آ چکا ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو افغان سرزمین ہے فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان کے ہاتھوں دہشت گردی کے لیے استعمال ہو رہی ہے. دیٹس obviously clear, pretty clear, پوری دنیا یہ جانتی ہے. اور انہوں نے کہا کہ دیٹ از دا اونلی ریزن, دیٹ از دا سول ریزن کہ پاکستان نے اپنی سرحدوں کو بند کیا, پاکستان نے تجارت کو بند کیا. ہمارے لیے ہمارے شہریوں کی جانیں زیادہ امپورٹنٹ ہے, ہمارے لیے ہمارے شہریوں کی زندگیاں زیادہ امپورٹنٹ ہے, ہمارے لیے ہمارے ملک کی سلامتی زیادہ امپورٹنٹ ہے, ہمارے لیے ہمارے ملک کی ترقی زیادہ امپورٹنٹ ہے, ہمارے لیے ہمارے ملک کی معیشت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اینڈ دیٹ از دا ریزن وی ہیڈ ٹو ٹیک دس ڈیسیجن اینڈ وی ول کنٹینیو ٹو اسٹینڈ آن دس ڈیسیجن ود افغانستان. ہم افغانستان کے لیے اپنی یہی پالیسی واضح رکھیں گے جس طریقے سے انہوں نے کہا ہے. اور انہوں نے کہا کہ بھارتی پراکسیز کے ہاتھوں مسلسل دہشت گردی کے لیے استعمال ہو رہی ہے. اور ناظرین پوری دنیا یہ جانتی ہے کہ اب پاکستان کے صبر کا پیمانہ بھی لبریز ہو چکا ہے. اگر مزید کارروائی کرنے کی کوشش کی گئی تو پھر یہ جانتے ہیں کہ ان کا کیا انجام ہوگا. بات صرف یہاں پر ختم نہیں ہوتی. اب اگر بات کی جائے کہ پاکستان صرف اس بات کو کہہ رہے, یہ جو افغانستان کہہ رہا تھا کہ ہمارے پاس ان کے پاس ہمارے لیے کوئی ثبوت نہیں ہے, ہماری سرزمین استعمال ہو رہی ہے یا پھر نہیں ہو رہی. ناظرین سلامتی کونسل جو ہے, سلامتی کونسل کی جانب سے ایک جو ہے وہ رپورٹ شائع کی گئی ہے, اور اس رپورٹ میں کیا کہا گیا ہے؟ اس رپورٹ میں اس بات کی تصدیق ہو چکی ہے کہ جو افغانستان ہے وہاں سے بہت زیادہ پراکسیز, وہاں سے بہت زیادہ کلعدم تنظیمیں جو کہ اس خطے کی سلامتی کے لیے خطرہ ہیں, اور بہت زیادہ گروپس جن کو بین الاقوامی تنظیموں نے دہشت گرد ڈکلیئر کیا ہوا ہے وہ وہاں پر ری گروپ ہو رہی ہیں اور وہ وہاں سے آپریٹ ہو رہی ہے, جو کہ پورے علاقے کے لیے ایک سنگین خطرہ بن چکی ہے. اب ناظرین آپ اس بات کو, افغانستان کی عوام اس بات کو, افغانستان کی عوام نے, افغانستان کی عوام تو خود ان سے تنگ آ چکی ہے, ان کے تجارت کار, ان کے سرمایہ کار خود اس بات سے تنگ آ چکے ہیں جو وہاں پر حرکات و سکنات کی جاری ہے, اور ان کو جتنا لاس ہو رہا ہے وہ تو خود یہ چاہتے ہیں کیونکہ ان کو کوئی آلٹرنیٹو نہیں مل رہا. پاکستان کے تھرو وہ تجارت کر رہے تھے, کروڑوں کی اربوں کی تجارت کر رہے تھے, لیکن اب وہ تمام تر رستے کلوز ہو چکے ہیں انہی کی ان ڈی فیکٹو گورنمنٹ کی وجہ سے. ناظرین صرف یہی نہیں بلکہ اب ایک اچھی خبر بھی ہے پاکستان کے لیے, اور پاکستان کے لیے وہ اچھی خبر یہ ہے کہ آپ کو پہلے ہم یاد دلاتے ہیں, اگر آپ تاریخ کے اوراق معمولی سے پلٹیں, اگر ماضی کی ایک بات کو دیکھیں تو ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ایک سٹیٹمنٹ جاری کی گئی تھی جب پاکستان کے ساتھ کاروبار کو بڑھانے کے لیے اور پاکستان کے ساتھ معیشت کی راہ کو ہموار کرنے کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ پاکستان سے تیل اتنا نکل سکتا ہے, پاکستان سے تیل کے ذخائر اتنے نکل سکتے ہیں کہ پاکستان دنیا کو تیل بیچے گا. اور پاکستانی عوام کا ایک مخصوص طبقہ, ایک سیاسی جماعت, اور بین الاقوامی منظرنامے پر اگر ہم نظر دوڑائیں تو ان کی جانب سے بڑی ایک تنقید کی گئی تھی اور اس بات کو مذاق لیا گیا تھا کہ پاکستان سے تیل نکلے گا. اب ناظرین کراچی سے 300 کلومیٹر دور جو ہے وہ سمندر کے اندر ذخائر دریافت ہو چکے ہیں,
اور امریکہ کی مشینری کی مدد سے ایک پروجیکٹ کا آغاز ہو چکا ہے جو کہ پاکستان کے لیے خوش آئند ہے اور پاکستان کی معیشت ہمیں سنبھلتی ہوئی اب یہ نظر آ رہی ہے. انیشیل لیول پہ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ بلینز آف ڈالرز کی انویسٹمنٹ کی جا رہی ہے اور اگر یہ پروجیکٹس کامیاب ہوئے تو اس کے بعد یہ انویسٹمنٹ ملٹی پلائی ہو سکتی ہے 10 ٹائمز 20 ٹائمز بھی. تو ناظرین ہم نے آپ کو یہ خوشخبری ماضی میں سنائی تھی لیکن ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر ذخائر دریافت ہوئے اب وہ ذخائر دریافت ہو چکے ہیں اور پاکستان کے لیے بڑی اچھی خبر ہے. ترقی کی راہ پر پاکستان گامزن ہو رہے ہیں. افغانستان نے جو دھمکی دی ہے انہوں نے اپنے پیر پر کلہاڑی مار دی ہے. ہم ان سے مزید کچھ اچھا ایکسپیکٹ بھی نہیں کر رہے. ناظرین آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.